السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ دوستو، آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے دعا وسعت رزق، دعا وسعت رزق۔ اگر کوئی صبح شام اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھے گا تو اس کی برکت سے 7 پشت تک محتاج نہ ہوگا انشاءاللہ۔ آج انشاءاللہ ہم وہ دعا بھی پڑھیں گے، ساتھ دعا کا ترجمہ بھی انشاءاللہ پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ، یا رب، یا رب، یا رب، یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم، یا ذا الجلال والاکرام، یا ذا الجلال والاکرام، أسألك باسمك العظيم، أسألك باسمك العظيم الأعظم، باسمك العظيم الأعظم، أن ترزقني، أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا، أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا، طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اب آتے ہیں دعا کے ترجمے کی طرف۔ اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ، اے پالنے والے، اے پالنے والے، اے پالنے والے، اے وہ ذات کے جو ہمیشہ زندہ اور قائم و دائم ہے، اے صاحب عظمت و جلالت، میں تیرے عظیم اسم، تیرے عظیم اسم اعظم کے واسطے سے تجھ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ مجھ کو اپنی رحمت سے ایسا وسیع رزق عطا فرما جو حلال اور پاک و پاکیزہ ہو، اے رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والے۔ امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی۔ اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ آئندہ ویڈیو تک اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔